मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपकी शादी किस एज में होगी, यानी कि शादी की अगर टाइमिंग निकालनी हो हाथ की लाइन से तो वो कैसे निकालते हैं। तो आम तौर पर आप को जो यूट्यूब पे सिखाया जाता है, जो जितने भी ज़्यादातर पामिस्ट हैं, मोस्टली पामिस्ट आपको यहीं पे बस शादी की टाइमिंग बताते हैं। और ये टाइमिंग भी किसी हद तक ठीक होती है, लेकिन बाज़ दफ़ा ये टाइमिंग बिल्कुल ठीक नहीं होती, बिल्कुल गलत होती है। उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ, आपने इस चीज़ को बड़ी बारीकी से मेरी इस बात को समझना है। ये जो दरमियानी फासला होता है ना, ये दिल की लकीर है आपकी, और ये सबसे छोटी उंगली का लास्ट फोर है। इसके जो बीच में फासला होता है, ये जो लाइनें आपको नज़र आ रही हैं, इनसे हम शादी की टाइमिंग निकालते हैं। ये शादी की लाइनें होती हैं, ये जो मैंने रेड कलर में ड्रॉ की हैं। अब इसको जो मापने का तरीका है वो क्या है, इस चीज़ को आपने बारीकी से समझना है। ये जो फासला है, आपने यहाँ से लेके यहाँ तक जो फासला बनता है, आपने इस फासले को आपने 60 बराबर हिस्सों में तकसीम कर लें या 50 बराबर हिस्सों में तकसीम कर लें। देखिए, इंसान जो ज़्यादा से ज़्यादा शादी की जो एज होती है, इंसान जो शादी कर लेता है 18 साल की उम्र से लेके 50 साल की उम्र तक इंसान की शादी आम तौर पर इंसान करता है, लड़की हो या लड़का हो। लेकिन बाज़ दफ़ा इंसान 60 साल की उम्र में भी शादी करता है, लड़की हो या लड़का हो। तो अब इसको मापने के दो तरीक़ाकार हैं। या तो आप ये जो दरमियानी फासला है इसको 50 बराबर हिस्सों में तकसीम कर लें या 60 हिस्सों में बराबर हिस्सों में तकसीम कर लें। अब आपने कैसे करना है, अगर इस फासले का हाफ करेंगे तो ये बनेगा, अगर 50 बराबर हिस्सों में तकसीम करेंगे तो ये बनेगा 25 हाफ जो है, और अगर 60 हिस्सों में तकसीम करेंगे तो ये बनेगा 30। यानी कि अगर आप 50 हिस्सों में तकसीम करेंगे तो आप इस तरीके से डॉट लगा लें, 1 2 3 4 5, यानी कि ये 5-5 साल का हमने डॉट लगा लिए, और फिर ये ऐसे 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 और ऐसे कर लें। यानी कि इसको हमने 5-5 हिस्सों में तकसीम कर ली है, और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये शादी किस साल में होगी। ठीक है, तो 5 5 10 5 15 5 20 और 25। यहाँ पे अगर बिल्कुल सेंटर में अगर आपकी शादी की लाइन है इस जगह पे, तो आपकी शादी 25 साल की उम्र में होगी। अगर थोड़ी सी ऊपर है तो आपकी शादी 28 साल की उम्र में होगी। तो ये मेरे अपने हाथ की लाइनें हैं, तो आप इससे आप समझ सकते हैं, क्योंकि मेरी शादी हुई थी 28 साल की एज में। तो आप आसानी से आप इसको हल कर सकते हैं। जो इसका हाफ बना वो ये बना 25 साल, और इसमें 2 या 3 साल ये ऊपर है यहाँ पे। तो आप कह सकते हैं कि मेरी शादी जो है वो 28 साल की एज में हो गई थी, और ये बिल्कुल मैं आपको एक्यूरेट टाइम बता रहा हूँ। तो इस तरीके से अगर आप इसको 60 बराबर हिस्सों में तकसीम करेंगे, 60 हिस्सों में तकसीम करेंगे, तो फिर भी आप देख लें यहाँ पे अगर आप इसको ये 60 हिस्सों में तकसीम करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9, और ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 9 6 54। तो ये तकरीबन 6.5-7 साल का, ये जो एक मैंने डॉट ड्रॉ की है ये 6 साल का बता रही है। तो 6 6 12 6 18 6 24 और 6 30, यानी कि नियर अबाउट 30 के करीब करीब मेरी शादी हुई है। अगर हम इसको 60 हिस्सों में तकसीम करेंगे तो एग्जैक्ट जो डेट निकलती है वो 25 के हिसाब से। अगर आप इसको 25 बराबर हिस्सों में तकसीम करेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट डेट निकल आएगी। यहाँ पे हाफ निकलेगा, यहाँ पे मेरी 25 ईयर्स की एज में शादी होनी चाहिए थी लेकिन नहीं हो सकी, तो तकरीबन 2 साल ऊपर, यानी कि थोड़ा सा ये हमने ऊपर की तरफ जाना है ना, तो यहाँ आके तकरीबन 28 साल की उम्र में मेरी शादी हो गई थी। लेकिन यहाँ पे ये बिल्कुल ये फार्मूला कभी कभी बिल्कुल गलत भी साबित होता है। उसकी वजह ये है कि मैंने ये भी देखा कि बाज़ दफ़ा आपकी शादी की लाइन ये दिल की लाइन के बिल्कुल करीब होती है,
اور آپ اندازہ ظاہر آپ نے شادی کی لائن کو نیچے سے کاؤنٹ کرتے ہیں نا، اپنے فاصلے کو ماپنا ہے، تو آپ یہاں پہ کہیں گے جی آپ کی شادی 20 سال یا 18 سال کی عمر میں ہو گئی تھی. لیکن بعض دفعہ ایسے لوگوں کی شادی جن کی شادی کی لائن نیچے ہوتی ہے، ہو سکتا ہے شادی ان کی 25 یا 30 سال کی عمر میں ہوئی ہو. یا بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ شادی کی جو لائن ہے وہ بہت اوپر ہوتی ہے، لیکن لڑکی کی شادی جو ہے وہ 18 یا 20 سال کی عمر میں ہو چکی ہوتی ہے. تو کبھی کبھی یہ والا جو فارمولہ ہے یہ بالکل غلط ثابت ہوتا ہے. تو اس کو خالی یہاں سے آپ شادی کی اگر ٹائمنگ نکالیں گے تو وہ آپ کی بالکل غلط ہو سکتی ہے. یہ ایک جگہ سے شادی کی ٹائمنگ کا پتہ نہیں چلتا، ہتھیلی کی جو لائنز ہیں یہاں سے بھی ہم شادی کی ٹائمنگ کو نکال سکتے ہیں. تو اب ہتھیلی سے آپ ٹائم کو جب کاؤنٹ کریں گے تو پھر آپ کا بالکل ایکوریٹ ٹائم آ سکتا ہے. یہ زندگی کی لکیر ہے، اور اس زندگی کی لکیر کے بالکل ساتھ نیچے یہاں پر یہ افیئر کی یا شادی کی لائن آپ کے پارٹنر کی لائن ہوتی ہے. اس طریقے سے یہ چلتی ہے. اور آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے زندگی کی لکیر کو بھی تقسیم کر لینا ہے تقریباً 70-80 برابر حصوں میں، 10 20 30 40 50 60 70 80. تو آپ نے 10-10 حصوں میں تقسیم کیا تھا، تو 10 20 اگر یہ لائن یہاں سے شروع ہو رہی ہے تو آپ کی شادی جو ہے وہ 20 سال کی عمر میں ہو جائے گی. اگر یہ یہاں سے شروع ہو رہی ہے تو پھر آپ کی شادی 30 سال کی عمر میں ہو جائے گی. ایک تو یہاں سے زندگی کی لکیر سے ہمیں یہ جو ہوتی ہیں گارڈین اینجل لائن، یہاں سے بھی پتہ چل جاتا ہے. اور دوسرا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ قسمت کی لکیر سے بھی شادی کی جو ٹائمنگ ہوتی ہے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ کی لک لائن ہے. اب آپ اس کو برابر 60 یا 80 حصوں میں برابر تقسیم کر لیں، 10 20 30 30 40 50 60 70 اس طریقے سے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ مون سے اگر کوئی لائن اس کے ساتھ ایسے ٹچ ہوتی ہے یا یوں اس کے ساتھ ٹچ ہوتی ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس ایج میں شادی ہوگی. یعنی کہ یہاں پہ یہ لائن شو ہو رہی ہے 20 سال کی عمر میں، اور ادھر سے گارڈین اینجل لائن بھی 20 سال کی عمر میں شو ہو رہی ہے. یہاں سے یعنی کہ یہاں پہ بھی 20 سال عمر شو ہو رہی ہے، گارڈین اینجل لائن یہاں سے شروع ہو رہی ہے، یہاں سے ریلیشن کی لائن 20 سال کی عمر میں یہاں ٹچ ہو رہی ہے، اور ادھر سے شادی کی لائن بھی دل کی لائن کے بالکل قریب ہے. تو 100% ایسے انسان کی شادی 20 سال کی عمر میں ہو جائے گی. اور اگر گارڈین اینجل لائن تھوڑی نیچے سے شروع ہو رہی ہو اور یہ والی لائن جو اوپر والی ہے یہ یہاں سے ٹچ ہو رہی ہو اور یہ تھوڑی سی اوپر سے شروع ہو رہی ہو، تو پھر یہ کیا ہوگا، پھر یہ 30 سال کی عمر میں شادی ہوگی. ٹھیک ہے، یہ بھی 30 سال، یہ بھی 30 سال، اور یہاں پر بھی 30 سال. تو اس طریقے سے آپ لائف لائن سے بھی شادی کی ٹائمنگ کو نکال سکتے ہیں، قسمت کی لکیر سے بھی، لک لائن سے بھی آپ شادی کی ٹائمنگ کو نکال سکتے ہیں. اور آپ یہ جو شادی کی لائن جس جگہ پہ ہوتی ہیں چھوٹی انگلی کے نیچے سے، یہاں سے بھی آپ ٹائمنگ کو نکال سکتے ہیں. تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ یہاں سے بھی ماپیں اور ٹائمنگ نکالیں، پھر قسمت کی لکیر سے بھی ٹائمنگ نکالیں، اور پھر زندگی کی لکیر سے بھی ٹائمنگ نکالیں. 3 جگہ سے جو ٹائم آپ کو ملے گا وہاں سے پھر آپ کو 100% پتہ چل جائے گا کہ اس بندے کی یا بندی کی شادی 20 سال کی عمر میں ہوگی یا 25 سال کی عمر میں ہوگی یا 28 یا 30 35 سال کی عمر میں ہوگی. تو فرینڈز، امید ہے کہ آج آپ کو شادی کی ٹائمنگ کیسے نکالتے ہیں اس بات کی ٹھیک ٹھیک سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور جن لوگوں نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے وہ اپنے رائٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، لیفٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، اپنا نام اور ڈیٹ آف برتھ سینڈ کریں. تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ذائچہ بھی بنے گا، آپ کی 12 خانوں والی کنڈلی بھی بنے گی، اور آپ کے ہاتھوں کی ریڈنگ فل ڈیٹیل میں ہوگی. باقی چارجز ہیں وہ جب آپ رابطہ کریں گے تو چارجز آپ کو بتا دیے جائیں گے. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.